الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا وقال تبارك وتعالى في مقام آخر لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون وقال تبارك وتعالى في مقام آخر وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين۔ اللہ کریم کی حمد و ثنا حضور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار رسالت مآب میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد انتہائی معزز و محتشم حاضرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پچھلے جمعۃ المبارک کو آپ حضرات علم دین سیکھنے کی فضیلت سماعت کر رہے تھے۔ اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے آج آپ یہ سماعت کریں گے کہ علم دین بیسیکلی کس چیز کا نام ہے۔ ایک دوسرا یہ بھی آپ سماعت کریں گے جس چیز کو علم دین کہا جاتا ہے اس کی اپنی قدر و منزلت کیا ہے۔ اس کے لیے میں نے قرآن مجید سے 3 مقامات سے 3 آیات کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے۔ پہلی آیت میں نے سورہ احزاب کی 71 نمبر آیت پڑھی ہے۔ اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں انا اردنا الامانۃ، یہ امانت ہم نے پیش کی
इस अमानत से मुराद वो दीन का बुनियादी इल्म है जिसे इल्म दीन कहा जाता है। इस अमानत को हमने पेश किया अला समावात आसमानों पर कि तुम इसे ले लो, वल अर्द ज़मीन पर पेश किया कि ज़मीन तू इसका बोझ उठा ले, वल जिबाल पहाड़ों को कहा ए पहाड़ों तुम इतने मजबूत चट्टानें रखते हो, तुम हमारी अमानत का बोझ उठा लो। कुरान कहता है फ़अबैना, आसमानों ने, ज़मीन ने, पहाड़ों ने इनकार कर दिया। फ़अबैना, उन्होंने क्या किया जी? इनकार किया। अन यहमिलनहा, ये बोझ उठाने से। वाशफ़क़ना मिनहा, और उन्होंने साथ वजाहत दी कि मालिक हम कमज़ोर हैं, तेरी अमानत का बोझ बहुत बड़ा है, हम ये नहीं उठा पाएंगे। व हमलहल इंसान, अल्लाह फरमाता है वहाँ एक इंसान था जिसने कहा मालिक जब कोई नहीं उठा रहा तो मेरे कंधे पे रख दे ये बोझ। इन्नहु काना ज़लूमन जहूला, इंसान बहुत ज़्यादा जाहिल वाक़ हुआ है। इंसान, ये कुरान पाक की पहली आयत है जिसे मैंने पढ़ा है। इसके साथ आप दूसरी आयत भी समाअत फरमा लीजिए। लौ अनज़लना हाज़ल कुरान, पहले बात की थी मैंने इशारतन कि अमानत हमने पेश की, नाम नहीं बताया कि कौन सी अमानत थी। अब अल्लाह खुल के वाज़े फरमाता है लौ अनज़लना, अगर हम नाजिल कर देते हाज़ल कुरान, ये जो कुरान तुम्हारे सामने है, अला जबलिन, पहाड़ों पर। किस पर नाजिल कर देते? पहाड़ों पर नाजिल कर देते। लराई तहु खाशियम मुतसद्दिया, आप देखते पहाड़ हमारे खौफ से रेज़ा रेज़ा हो जाते। और ये बात ज़हन नशीं रही कि कुरान पाक की दूसरी आयत से इसकी तसरीह मिलती है। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब कहा था मालिक मैं तुझे देखना चाहता हूँ, अल्लाह ने फरमाया फिर पहाड़ को देखो, हम इस पर एक तजल्ली गिराते हैं। कुरान कहता है फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिल जबल जालहु दक्का व खर्रा मूसा साइका, जब हमारा जलवा उस पहाड़ पर पड़ा तो पहाड़ क्या हो गया? रेज़ा रेज़ा हो गया और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बेहोश होकर गिर पड़े। वो एक जलवे की बात है, ये जलवा नहीं है। अल्लाह ने इसे कहा ये मेरी अमानत है। ये बात ज़हन में है। वो क्या था? सिर्फ एक जलवा था। और कुरान ने उसके लिए भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया तजल्ली। क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया? तजल्ली। तजल्ली इसमें तस्गीर का सीगा है। इसमें तस्गीर कहते हैं उस इसम को जो किसी चीज़ के छोटेपन को ज़ाहिर करे। मैं मिसाल देता हूँ उसका। हमारे यहाँ घरों में एक चीज़ होती है किचन के अंदर, देगचा, वो बड़ा होता है। उसके मुकाबले में एक तस्गीर होती है देगची। आपको बात समझ आ रही है? वो जो देगचा होता है वो क्या होता है? बड़ा होता है। और ये देगची होती है ये क्या होती है? अल्लाह फरमाता है तजल्ला नहीं था। याद रखियो, गल समझानी है तुहानू। वो जो हमने पहाड़ पे डाला था वो तजल्ला नहीं था, वो क्या थी? तजल्ली थी। जब तजल्ली नहीं बर्दाश्त कर सका तो अमानत का बोझ कैसे उठा सकता था? बात समझ आ रही है ना आपको? अल्लाह फरमाता है लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन, अगर हम ये कुरान पहाड़ों पर नाजिल कर देते, लरअयतहु खाशियम मुतसद्दिया, आप देखते पहाड़ रेज़ा रेज़ा हो जाते हमारे खौफ से, मिन खशियतिल्लाह, अल्लाह के डर से, अल्लाह की हैबत से। फिर क्या होता? वतिलकल अमसालु नदरिबुहा लिन्नास, ये हमारे कलाम की हकीकत नहीं है।
ابھی یہ جو ہم بتا رہے ہیں نا کہ پہاڑ یہ ہو جاتے، زمینیں یوں ہو جاتی، یہ حقیقت نضربھا للناس، یہ ایک مثال ہے لوگوں کو سمجھانے کے لیے. یہ ہمارے قرآن کی ایک مثال دی ہے ہم نے سمجھانے کے لیے. حقیقت اس کی کیا ہے یہ تو اللہ جانتا ہے. حقیقت کیا ہے یہ اللہ جانتا ہے. لعلہم یتفکرون، کیوں مثال دی ہم نے؟ تاکہ انسان یہ بات سمجھ سکے کہ اس قرآن کی عظمت کیا ہے، اس قرآن کا مقام کیا ہے، انسان یہ بات سمجھ سکے. یہ مثال ہم نے اس لیے دی ہے. ایک اور آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے، اس کو میں بعد میں پڑھتا ہوں. وہ میں نے 25ویں پارے میں سے پڑھی ہے، میں اس کو ابھی مؤخر کر رہا ہوں. آخر پہ جا کے اگر ٹائم ہوا تو میں اس کو چھیڑوں گا. وگرنہ آپ دیکھیے یہاں پہ ایک کتاب کھڑی ہوئی ہے، در مختار، آپ کو نظر آ رہی ہوگی میرے الماری میں. یہ جس بزرگ نے لکھی ہے ان کا نام ہے علامہ ابن عابدین ابن شامی. کیا نام ہے؟ ہاں جی، انہوں نے یہ کتاب لکھی ہے اور ان کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ پوری دنیا کے مسائل ان کے پاس آئے، انہوں نے ہر مسئلہ اپنے علم سے حل کیا، اور جو انہوں نے حل کر دیا اس کے بعد کسی نے اعتراض بھی نہیں کیا. میں عام لوگوں کی بات نہیں کر رہا، علماء کی بات کر رہا ہوں کہ وہ جس زمانے میں تھے اتنا علم ان کے پاس تھا کہ پوری دنیا سے ان کے پاس جو مسئلہ آیا انہوں نے اس کا جو حل پیش کیا اس حل سے کسی نے اختلاف نہیں کیا کہ نہیں میری سمجھ میں یہ نہیں آ رہا، یہ نہیں، یوں ہونا چاہیے، یوں نہیں، یوں ہونا چاہیے، ایسا کسی نے نہیں کہا. ان سے ایک مسئلہ پوچھا گیا، حضور مسئلہ یہ ہے آپ بتائیے قرآن افضل ہے یا نبی سلطان افضل ہے؟ ایسے کتاب ہے مسئلہ جے یہ بتائیں کہ یہ قرآن افضل ہے یا پھر نبیوں کا سلطان افضل ہے. آپ کے پاس جب مسئلہ آیا تو آپ نے فرمایا انی سمتو، میں اس پر خاموشی اختیار کرتا ہوں. وعلیکم السلام. میں کیا کرتا ہوں؟ پیر فرید علی زبان جی اتھاں چپ دی جاہے الا کوئی نہیں سکدا، حقیقت محمد دی پا کوئی نہیں سکدا. انہوں نے کیا جناب اسی خاموشی اختیار کرنے آ. اے ترازو ساڈے کول نہیں ہے، اسی تولیے نبی دا وزن زیادہ ہے کہ قرآن دا وزن زیادہ ہے. انہوں نے خاموشی اختیار کی تھی. مسئلہ حل نہ ہویا تو انہوں نے کیا جناب پھر مسئلے دا حل کی ہوئے گا؟ فرمایا حل بھی یہی ہے کہ چپ کر جاؤ. یہ دا حل ہے اے بہت نازک مقام ہے. بندہ تھوڑا جہا ادھر ادھر ہویا نہیں تو ایمان تو پاسا پلٹیا نہیں، لہذا خاموشی بہتر ہے، چپ کر جاؤ. ٹھیک ہے جی. وقت گزرتا رہا، وقت گزرتا رہا، زمانے گزرتے رہے. دور آیا احمد رضا بریلی کے تاجدار کا. مسئلہ ان کے پاس آیا، حضور یہ بتائیں قرآن افضل ہے یا نبیوں کا سلطان افضل ہے؟ آپ نے فرمایا بالکل ہر عالم کو حق ہے وہ جیسا چاہے جواب دے اپنے دلائل کی روشنی میں. ہمارے پاس بھی کچھ علم ہے اللہ کا عطا کیا ہوا. جنہوں نے آپ نے جو جواب لکھا ہے نا فتاوی رضویہ شریف میں وہ یہ ہے، فرمایا جنہوں نے اس پر خاموشی اختیار کی ہم انہیں دونوں ہاتھوں سے سلام کرتے ہیں. اشارہ عابدین شامی کی طرف سے کہ جنہوں نے اس مسئلے پر خاموشی اختیار کی، کچھ نہیں بولے، ہم انہیں بھی دونوں ہاتھوں سے سلام کرتے ہیں. پر ہم اللہ اور اللہ کے رسول کو بھی سلام عرض کرنے کے بعد جواب ضرور دیں گے. جی جناب جواب دیجئے. فتاوی رضویہ شریف میں آپ نے لکھا ہے کہ اگر یہ قرآن لفظوں کا لباس نہ پہن کے آئے، یہ جو قرآن ہمارے سامنے ہے یہ اصل قرآن نہیں ہے، یہ لفظوں کے پردوں میں چھپا ہوا قرآن ہے. آپ کو بات سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ یہ الف با تا سا جیم ہا خا دال زال را زا یہ کیا ہیں؟ لفظ ہیں. یہ کیا ہیں؟
لفظ ہیں. آپ نے فرمایا اگر یہ لفظوں کے لباس میں نہ ہو، اسی اصلی صورت میں آئے جس صورت میں جبرائیل لاتا رہا. یہ تو نبی نے لفظوں میں لکھوا دیا نا. آپ کو بات سمجھ نہیں آ رہی؟ یہ نبی پاک نے لفظوں میں لکھوایا. جو جبرائیل لے کے آیا وہ لکھا ہوا نہیں تھا. اس کے بارے میں تو بخاری شریف میں آتی ہے گھنٹی کی آواز آتی تھی، ٹن ٹن ٹن. وہ جبرائیل نو بھی پتہ نہیں سی ہوندا کہ میں کی کہہ رہا. نہیں سمجھ آئی؟ یہ قرآن پاک میں آتا ہے جناب سلسلۃ الجرس، وہی کی ایک قسم ہے. کیا آتی تھی؟ گھنٹی کی آواز آتی تھی. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوتی تھی تو صحابہ کہتے ہیں ہمیں گھنٹیوں کی آواز سنائی دیتی تھی. بعض اوقات ایسی آواز سنائی دیتی تھی جیسے شہد کی مکھیاں بھن بھنا رہی ہوں. وہ جو کلام اللہ کا تھا جسے جبرائیل لے کے رسول اللہ کے پاس آیا، اگر یہ اس حالت میں آ جائے تو قرآن افضل ہے. لفظوں کے بغیر ہو، الف با تا سا، اس کے بغیر ہو، وہی کلام ہو جو جبرائیل اللہ کا لے کے آیا تھا، تو پھر کیا ہے؟ قرآن افضل ہے. اور اگر یہ اس طرح جس طرح ہمارے پاس لفظوں میں ہے، یہ لفظوں کا لباس پہنا ہوا قرآن ہو تو پھر صاحب قرآن افضل ہے. بات سمجھے؟ اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پردوں میں ہیں، آپ نے سارے پردے اپنے ہٹائے نہیں، لیکن ذات آپ کی اصل ہے. ذات آپ کی اصل. قرآن آج تک سوائے رسول اللہ کے کسی کے پاس نہیں آیا. جس کے پاس بھی گئے لفظ گئے، اور لفظ وہ گئے جو رسول اللہ نے خود لکھوائے. بات سمجھ آئی ہے؟ میں اس کی مثال دیتا ہوں کہ میں نے ایک بندے کو ایک بات کی کہ فلاں بندے کو جا کے یہ بات بتا دینا. آپ بھی کہتے ہوں گے، میں بھی کہتا ہوں. وہ بندہ جاتا ہے، بات کرتا ہے، پر فون آ جاتا ہے، جناب آپ نے میرے بارے میں یہ بات کی، فلاں بندہ مجھے بتا کے گیا ہے. حالانکہ میں نے اس کو وہ بات بتانے کو کہا ہی نہیں تھا. بات سمجھ آئی ہے؟ یا میرا ایک دوست تھا، ہم دوست آپس میں بیٹھے تھے، کسی دوست کے بارے میں اور بات چلی تو میں نے اس کے بارے میں کچھ کہہ دیا. وہ بات جو اتوں اٹھیا اتنے جا کے بہ گیا، جناب تسی میرے بارے این دیاں گلاں کر دیو. میں اس واسطے نہیں سے جناب یہ پبلسٹی کرا. بات جو الفاظ میں بولتا ہوں ضروری نہیں جانے والا وہی الفاظ بولے. جو الفاظ میں بولے ہیں ضروری نہیں ہے کہ وہی الفاظ کوئی جا کے بولے. اس نے لا محالہ کچھ لفظ آگے زیادہ کرنے ہیں، کچھ لفظ اس کے پیچھے زیادہ کرنے ہیں، کچھ میرے کہے ہوئے لفظ کم کرنے ہیں. ساڑی پنجابی کہتے ہیں کچھ مثالیں لانے نے انہیں کی لانے نے مثالیں لانے نے. تو اے تے او تشریح جڑی رسول اللہ نے لکھوائی ہے. یہ جو قرآن آیا نا، یہ کیا ہے؟ یہ لفظوں کا لباس پہنا ہوا قرآن ہے. لفظ حادث ہوتے ہیں. لفظ کیا ہوتے ہیں؟ حادث ہوتے ہیں. اے ہن تو علمی گل ہے، تو پتہ نہیں سمجھ آنی کہ نہیں آنی. حادث دا معنی ہوندا ہے ختم ہو جانی. حادث دا کی معنی ہوندا ہے؟ وہ چیز جڑی ختم ہو جاوے. یہ دے مقابلے چاہتا ہے قدیم. یہ دے مقابلے کی آندا ہے؟ قدیم. یہ ساری کائنات حادث ہے، اس نے ایک دن ختم ہو جانا ہے. اس میں جو کچھ آیا سارے نے کیا ہو جانا ہے؟ ختم ہو جانا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرب قیامت قرآن کے یہ لفظ بھی واپس لے لیے جائیں گے، خالی کاغذ رہ جائے گا. یہ جو لفظ اوپر لکھے ہوئے ہیں نا، یہ قرآن پاک کے، یہ لفظ بھی اللہ پاک اٹھا لے گا، خالی کاغذ بچ جائے گا. کیوں؟ کیونکہ یہ حادث ہیں، اسے ایک دن ختم ہونا ہے. لیکن جو اللہ نے بولا ہے وہ کبھی ختم نہیں ہونا، وہ قدیم ہے. جو اللہ نے بولا ہے، جبرائیل اسے لے کے آیا ہے، اس نے رسول اللہ کو آ کے بتایا ہے، اسے قدیم کہتے ہیں. اس نے کبھی ختم نہیں ہونا. یہی تو وجہ ہے کہ اللہ نے فرمایا ہم قیامت والے دن حافظ قرآن کو کہیں گے. کس کو کہیں گے؟ حافظ قرآن کو کہیں گے کہ قرآن پڑھتا جا، جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا. قرآن
اور بھائی جب قرآن قیامت سے پہلے اٹھا لیا جائے گا، لفظ رہیں گے نہیں، خالی کاغذ بچے گا، پھر وہ پڑھے گا کیا؟ اب علماء فرماتے ہیں جو مٹ گیا وہ قدیم تھا، جو اس کے سینے میں باقی ہے وہ قدیم ہے، وہ باقی ہے، وہ مرنے کے بعد بھی باقی رہے گا، وہ جنت میں بھی باقی رہے گا، رسول اللہ کے پاس بھی باقی ہوگا، خدا کے پاس بھی باقی ہوگا، اور جبرائیل امین کے پاس بھی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ہے اللہ کا کلام۔ یہ کیا ہے؟ اللہ کا کلام ہے۔ جس طرح اللہ قدیم ہے، اسی طرح اس کا کلام بھی قدیم ہے۔ اللہ کے علاوہ باقی ہر چیز حادث ہے، فنا ہونے والی ہے، اسی طرح یہ لفظ بھی حادث ہیں اور فنا ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ قرب قیامت قرآن کے جتنے بھی کتابیں ہم نے چھاپی ہوئی ہیں، یہ سارے خالی ورقے رہ جائیں گے، اس میں سے کلام نکل جائے گا، اس میں سے کلام۔ ایتھے میں نے ایک اور گل یاد آئی ہے، ایڈی ماڑی سبحان اللہ میں سنانی بھی نہیں ہے، نہیں بات رہن دو، پھر صحیح انشاءاللہ ہیں۔ وہ گل ہے وے جناب، قیامت والے دن کچھ لوگ جنت وچ گئے ہون گے، جہنم میں، سوری کدے وچ؟ ہاں، حدیث پاک ہے چاہتا ہے کچھ لوگ جہنم میں گئے ہوں گے اور ہوں گے وہ حافظ قرآن۔ گل سمجھے؟ ہاں اے گل جے، کچھ لوگ قیامت والے دن جہنم میں ہون گے حافظ قرآن۔ کی ہون گے؟ اچھی بولو، حافظ قرآن ہون گے تے ہون گے کتے؟ اے کداں ہو سکتا ہے کہ قرآن بھی وچ ہوے تے بندہ جہنم وچ ہوے؟ اے تے دوجی حدیث پاک کہ جتھے قرآن پڑھیا جاندا ہے، اللہ آسمان تو اتران والیاں بلاواں نوں کہندا رستہ بدل دیو۔ ایس جگہ نہیں جانا، ایس جگہ نہیں جانا۔ کیوں؟ کیونکہ ایتھے میری رحمت جا رہی ہے، رحمت تے عذاب دونوں کٹھے ہو نہیں سکتے۔ تو نبی پاک نے فرمایا قیامت والے دن کچھ لوگوں جنت جہنم میں سٹیا جائے گا، ہون گے حافظ قرآن، ہون گے حافظ قرآن۔ پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حافظ قرآن اور جہنم یہ دونوں متضاد چیزیں ہیں؟ کیونکہ قرآن نور ہے اور اللہ کا کلام ہے، اس کو عذاب کیسے ہوگا؟ یہ جس کے پاس ہوتا ہے، جس کی اس کے ساتھ نسبت ہوتی ہے، اسے بھی بچا لیتا ہے، یہ تو وہ کیسے جائیں گے؟ فرمایا وہ ہوں گے جنہیں قرآن بھول گیا ہوگا۔ اے یاد رکھیا جے، بڑے لوگوں کو شوق ہوتا ہے بچوں کو حافظ بنائیے، بس بنایا پھر سکولے پایا، اس تو بعد 8ویں 9ویں 10ویں 12ویں 14ویں 16ویں 18ویں پھر کلرک تو ڈپٹی کلرک، ڈپٹی تو پتہ نہیں کی کچھ ہے، بس انہیں قرآن وہی پڑھیا جڑا مدرسے جا کے پڑھیا، پھر اس تو بعد ایک کوئی نہ رہ گیا حافظ۔ گل سمجھ آ رہی میری؟ پھر اس کے بعد کیا رہ گیا؟ صرف نام رہ گیا حافظ، کام اس کے اندر حافظ والا کوئی نہیں بچا، یہاں تک کہ وہ قرآن جس کو اس نے حفظ کیا تھا وہ بھی اس کے سینے میں نہیں رہا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا وہ ہوں گے جنہیں قرآن بھلا دیا گیا، پر انہوں نے کبھی قرآن پڑھا تو تھا نا جی، انہوں نے کدے قرآن پڑھیا تے سی نا، تے قرآن اللہ دی بارگاہ چاکھے گا مالک بے شک انہوں نے مینوں بھلا چھڈیا ہے، پر انہیں 3 سال مینوں پڑھیا سی۔ کنے سال؟ 3 سال مینوں یاد کردا سی، وضو کر کے آندا سی اور ادوں پڑھدا سی جدوں لوکی ستے ہوندے سن۔ انہیں ساڈے نال کچھ عرصہ کٹیا ہے، اے تے ساڈی یاری دی توہین ہے کہ یہ سڑدا رہے ہیں جی، یہ ہماری دوستی کی توہین ہے کہ یہ بندہ ہمیں 3 سال دے، 4 سال دے، 5 سال دے، سال دے، 6 مہینے دے، اور ہم اس کو کیا کر دیں؟ اکیلا چھوڑ دیں۔ ایسا ہم سے نہیں دیکھا جا رہا۔ ہن جڑی گل میں کرنی سی وہ ہے اللہ کریم فرشتیاں نو کہے گا انہاں نو میرے رسول دا نام یاد کراؤ۔ کنہاں نو؟ انہاں حافظاں نو میرے نبی دا نام یاد کراؤ۔ وہ یہ بھی بھول جان گے، ہاں وہ یہ بھی بھول جان گے۔
तो फरिश्ते आके जदों उन्होंने रसूलुल्लाह का नाम याद कराएंगे ना, फिर सारा कुरान भी याद हो जाएगा। हैं जी, किदी बरकत नाल? ये नाम कोई काम बिगड़ने नहीं देता, बिगड़े भी बना देता है, ये नाम है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ना लिखा गया जनाब, ना सिखाया गया, उन्होंने ना दी बरकत नाल कुरान भी याद हो गया। तो जदों कुरान याद आया, अल्लाह ने फरमाया कड्डो इन्हों जन्नत च लै जाओ। बहरहाल मैं अगली गल करनी है वो यह वे जनाब कि असी ए समझे है कि यह 30 पारियां की किताब है, यदा सिर्फ एको ही मकसद है, बच्चे नूं पढ़ाओ, मरण तो बाद असी जन्नत चले जावांगे। चुप कर गए हो। यदा एको ही मतलब है, कोई मर जाए ओदे कुल खानी ते ओदे साल दे ख़त्म ते इनू एक दफ़ा पढ़ लो, कहानी मुक गई। ठीक है जी। एदा मतलब असी यह समझे कोई बीमार हो जाए, तवीज़ बनाओ, गले च पा दो, कहानी ख़त्म। एदा मतलब असी यह समझे जनाब नवा मकान बनाया है, उत्थे कोई जिन शिन ना आ जाना, इस वास्ते तालिब इल्मां नूं बुलाओ, एक दफ़ा कुरान पाक पढ़ाओ, कहानी मुक गई। एदा मतलब असी यह समझे जनाब बेटी की शादी है, जिस दिन डेट रखी है उस दिन ढोलकी ले आओ, तो ब्याह तिकर हर गाना, हर ढोलकी, हर कंजर खाना उत्थे ही होना है, लेकिन रुखसती दे वक्त उत्ते ए जरूर रखना है। नाराज तो नहीं हो गए? हैं जी, हो गए हो तो हो ही रहो, मैं तेरे दसना है ना। मैं जे तुसी हो गए हो तो फिर हो जाओ, होर नाराज हो, लेकिन तुहाडा नाराज़ होना सानू कबूल है, अल्लाह रसूल का नाराज़ होना बिल्कुल कबूल है, क्योंकि क़यामत वाले दिन तुसी ते बड़ी आसानी नाल कह देना मालिक सानू तो किसी ने दसिया ही नहीं सी। असी अपना फर्ज निभाना है कि तुहानू दसना है। असी इहदा मतलब सिर्फ ए समझिए कि कुरान पाक एक ले आने बाजारों, लिया के उहदे उत्ते गिलाफ पा के उन्होंने घर की उच्ची थां ते रख देना है, बस। ना मुड़ के घर वाले ने पढ़ना है, ना घर वाली ने पढ़ना है, ना बच्चियां ने पढ़ना है। उन्होंने जदों सिवी शिवी खा जाएगी, फिर चुकना है किसी मसीत दे कुरान खाने दे विच जाके। ए मतलब है। असी इनू यह समझिया कि जनाब साल बाद रमज़ान आना है, एक कारी कितों मंगवाना है जिदी आवाज़ भी चंगी होवे, कुरान भी सोहना पढ़दा होवे, पूरा महीना उहदे पिछे कुरान सुनना है। 27वीं वाले दिन उन्होंने 27,000 रुपया दे के नाल एक सूट ते 1.5 मीटर का रुमाला। कहानी नाराज़ हो रहे हो मैनूं लगदा तुहाडे चेहरिਆਂ तो। हैं जी, असी सिर्फ ਇਹਦਾ मतलब ए समझिया है। हुण सुनो कुरान की अजमत की है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जिब्राइल नूं अल्लाह ने 600 पर दिते ने। किने? 600 पर दिते ने। तो जिब्राइल ने कदी अपने 600 पर कट्ठे इस्तेमाल नहीं किए। गल समझने आ रही है? जिन्होंने वो बोलन, जिन्होंने नहीं आ रही मुँह थले रखो। जिब्राइल ने कदे अपने 600 पर कट्ठे इस्तेमाल, उच्ची बोलो, कदे भी नहीं किए। किसी भी काम वेले जिब्राइल ने कट्ठे इस्तेमाल नहीं किए, भावें जिन्ना मर्जी काम आया। और जिब्राइल को एक दिन पूछा गया सी, जनाब तुसी कदी सारी ताकत लई होवे? उन्हें कहा एक पर दी ताकत लई सी। उस दिन जदों भाइयों ने यूसुफ नूं कुएं च सिट दिता, अल्लाह ने आख्या जिब्राइल पानी की सतह तो पहले इनू बचाना है। एक पर की ताकत लगी सी उस दिन, एक पर की ताकत लगी सी उस दिन जदों इब्राहिम अलैहिस्सलाम नूं मिनजनीक ते रख के अगलिया ने छिक दी। इब्राहिम फिजाज सी, अल्लाह ने फरमाया अग च जान तो पहले अग नूं साडा पैगाम पहुँचाना है। एक दिन मैनू होर एक पर की ताकत लानी पई सी, जदों हज़रत इस्माइल दे गले उत्ते इब्राहिम छुरी रख चुकिया, अल्लाह ने आख्या जिब्राइल छुरी नूं आख कटना नहीं। एक एक पर की ताकत जरूर लगी है, पर 600 पर की ताकत कदे
जेड़े जागते बैठे हो तो बोलो ना। कदों लगी है जनाब 600 पढ़न की ताकत? फरमाया 2 मकामात ने, एक च मैं ला चुकी हैं, एक च लानी है। एक च मैं ला चुके हैं तो एक च अजे लानी है। ला के दे रहे हो, चुके हो जनाब। फरमाया जदों कुरान दी एक आयत लैन जांदा सी ना अल्लाह कोल मैं, उदों मैनू अपने 600 परां दी ताकत लानी पैंदी सी। ते आसमान, अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, बड़ी मोहब्बत है तुहाडी, तुसीं नारा मार छड्या। भाई जब मैं कुरान की एक आयत लेने जाता था मेरे 600 परों की ताकत लगती थी। और तरीका क्या होता था? मैं जाते हुए भी कांपता था, आते हुए भी कांपता था, और जाते साथ मुझे रब की बारगाह में पहले सजदा करना पड़ता था। क्या करना पड़ता? सजदा करना पड़ता। और सजदा इतना तवील होता, जब राजी हो जाता उस सजदे से फिर अल्लाह इजाज़त देता, उठा सर और ले जा एक आयत। और मालाकूत के फरिश्ते कहते थे, पूछते थे एक दूसरे से, आज कयामत तो नहीं आ गई? आज कयामत तो नहीं आ गई? पहले आसमान, दूसरे आसमान, तीसरे आसमान, चौथे आसमान, 5वें, 6ठे, 7वें, 8वें तक, 7 आसमान है ना, 7वें तक हर फरिश्ता पूछता था आज कयामत आ गई है? दसिया जाता नहीं, कयामत नहीं है, जिब्राइल कुरान की आयत लैके जा रहा है। अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या अली। अगे ए तो जिब्राइल ले आया ना दिसंबर दी रात। केड़ी रात? दिसंबर दी रात, जिदे कोल कुरान आ रहा है। दिसंबर दी रात होवे, नबी उठ के बह जावे, वो भी बाहर। तो जदों कुरान दी आयत दा नज़ूल होंदा सी, सहाबा कहंदे ने रसूलुल्लाह दे पसीना टिप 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 दिसंबर दे विच। तुहानू की पता कुरान की है? तुसी कुरान नू समझ ही नहीं सके, ते ना सानू किसी ने कदे समझाया है। और सहाबा कहंदे ने जदों ऊंटनी उत्ते सवार हुंदे सन रसूलुल्लाह ते कुरान दी कोई आयत आ जाती। ऊंट को जहाज़ कहा जाता है, सहरा का। क्या कहा जाता है? सहरा का जहाज़ कहा जाता है। फरमाते हैं जब कुरान की आयत कभी सवारी के ऊपर उतरी है, हमने देखा है ऊंट के घुटने ज़मीन में खड़ गए। कुरान किदे उत्ते नाज़िल उठते, किदे उत्ते होया? गल समझिए, कुरान नाज़िल हो रहे नबी ते, चीख निकल रही है उठ दी। अगली गल सुनो, सहाबा कहंदे ने जदों रसूलुल्लाह दे उत्ते एक आयत नाज़िल होंदी सी, गलती नाल भी कोई टच हो जांदा ते इंज लगदा सी जिवें लत लै गई है। जेड़ा आज़ाद टच होंदा ना रसूलुल्लाह नाल, उस वक्त इंज लगदा सी वो कट गया। ਇਹ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ कमाल है ना जी जिन्हां ने कुरान नू लिया, जिन्हां ने कुरान नू इतनियां मुश्किलां नाल लिता। और फिर ये नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोल कुरान अगर एक दिन नहीं आया, आप कुरान दे फिराक च रोंदे सन। तुहानू की पता होवे तुसी अलमारियां च सजा के रखिया, तुहानू पता ही नहीं है कि कुरान है की। मैं कहना जिन्होंने असी हिफज कराया उन्होंने भी नहीं पता कि कुरान है कि, जिन्होंने असी कुरान का आलिम बनाया, जोड़े जगह जगह दरसे कुरान पे देंदे ने, उन्होंने भी नहीं पता कुरान है कि। ये तो एवं बस इन्होंने रोटी खाण दे बहाने बनाए हुए ने। रसूलुल्लाह को एक दिन कुरान नहीं आया, रसूलुल्लाह रोन लग गए। इन्ना रोने हज़रत ज़ैद बिन साबित ने जदों देखा रसूलुल्लाह नूं रोंदियां ते पूछया, या रसूलुल्लाह अज फिर किसी ने गाली दी तुहानू? अज फिर किसी ने तुहानू मंदा बोलिया? अज फिर किसी ने तुहाडी गिरबान च कोई रस्सी पाई है? रसूलुल्लाह ने फरमाया, नहीं ज़ैद, ये मसला नहीं है, गालियां तो लोग कढ़ते रहते हैं, इन्हों का की है, इन्हों कढ़ लैन दे। मैं कभी इन्हों की गालियां ते कान धरिया ही नहीं है। मैं तां रो रहा कि अज जिब्राइल नहीं आया, अज कुरान नहीं आया। एक जमाना है रसूलुल्लाह दे उत्ते कहंदे फतरतुल वही, की कहंदे ने? जागण वाला बोले, बाकी सुते रहन। हाँ, की कहंदे ने उन्होंने? फतरतुल वही। फतरतुल वही का मतलब है जिहदे विच वही मुनकता हो गई, जिहदे विच वही। हाँ,
तरीके च आंदा है कि जनाब वो 8 दिन रही, एक जगह ते आंदा है वो 11 दिन रही, एक जगह ते आंदा है वो 13 दिन रही। 8 दिन कुरान नहीं आया, 11 दिन कुरान नहीं आया, या फिर 13 दिन कुरान नहीं आया। तो जदों इन्ने दिन कुरान नहीं ना आया, इन्ने दिन रसूलुल्लाह अपने घर भी तशरीफ नहीं लै गए। तुहानू की पता मैं कुरान दस रहा कि कुरान है कि इन्ने दिन रसूलुल्लाह अपने घर तशरीफ नहीं लै गए, किसे कोल कुछ खादा नहीं, किसे कोल कुछ पीता नहीं, ते रोई जा रहे ने। की करी जा रहे ने? तो जदों 13वां दिन होया ना, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक गल आखी अपने रब नू, या अल्लाह अगर अज कुरान ना आया तो मुहम्मद दुनिया छड़ देगा। जे अज ना आया तो फिर तेरा मुहम्मद दुनिया छड़ देगा। तो जदों रसूलुल्लाह ने यह गल की ना, फिर जिब्राइल आया आके आखिया वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाका रब्बुका वमा कला। चमक दिया चेहरे वालिया, ਉਹ ਸੋਹਣੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਾਲਿਆ ਜਦੋਂ ਚਿਹਰੇ ਉੱਤੇ ਸਿੱਟਦਾ ਰਾਤ ਛਾ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮਾਂ ਵੱਧਾ ਕਾ ਰੱਬੋ ਕਾ ਵਮਾ ਕਲਾ, ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ? ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਯਾ ਰਸੂਲੁल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अली। ਇਹ ਤੇ ਸੀ ਰਸੂਲੁल्लाह ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਲੈਣਾ ਤੇ ਇਸ਼ਕ ਕੁਰਾਨ ਹੈ। ਕੀ ਸੀ? इश्क कुरान के 13 दिन ना घर गए, ना कुछ खादा, ना कुछ पीता, बस रोंदियां गुजरी कि कुरान आ जावे, कुरान आ जावे। तो जदों कुरान आया रसूलुल्लाह खुश हो गए। की हो गए? खुश हो गए। ए ते सी जी आन दा मंजर, ऐसी कुरान दे आन दा मंजर जिस नबी उत्ते नाजिल होया, उस नाजिल होने दे कुछ वाकयात मैं तुहानू दसे। अगली गल सुनो, हुण जदों कुरान नाजिल हो रहा सी, अल्लाह ने आख्या सोने सी तैनू नबूवत दिती, लई ली नबूवत। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक खलकल इंसाना मिन अलक इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम अल्लमल इंसाना मा लम यालम। ए पहली वही आई, नबूवत आ गई। वर्का बिन नौफल ने आख्या जनाब ये वही फरिश्ता है जेड़ा हज़रत मूसा को आंदा सी, ये वही फरिश्ता है जेड़ा ईसा को आंदा सी, ये वही फरिश्ता है जेड़ा इब्राहीम को आंदा सी, ये वही फरिश्ता है जेड़ा। ते तुसी भी लगदा है अल्लाह दे नबी हो गए हो। ए जेड़ा कलाम तुसी सुना रहे हो, ये बंदे दा ते है नहीं, ए बंदे दा है नहीं। तुहानू नबूवत तो सरफराज कर दिता गया है, तुसी ऐलान बाकी करना है। अल्लाह जदों आखेगा उदों तुसी ऐलान करना है, मैं जिंदा रहा तो मैं तुहाडा कलमा जरूर पढ़ांगा, मैं कलमा जरूर पढ़ांगा। तो एक दिन वो भी आएगा, तुहाडी कौम तुहानू मक्कियों कढ़ देगी, अगर मैं उस दिन भी जिंदा होया तो तुहाडे नाल मदद जरूर करांगा। तो रसूलुल्लाह ने पूछा मेरी कौम मैनू कढ़ देगी? चाचा किहो जिहियां गल्लां करदा, मेरी कौम तो मैनू सादिक आखदी है, मेरी कौम तो मैनू अमीन आखदी है, मेरी कौम नू मेरे तो कोई गिला नहीं, मेरी कौम किवें कढ़ देगी? फरमाया बच्चे हजे इब्तिदा इश्क है, रोता है क्या आगे आगे देख होता है क्या। ए जदों कुरान दी आयत आई ना अगली, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पढ़ के सुनाया, मक्के वालियां नू बुला के दस्या जनाब आओ कुरान आ गया जे। या अय्युहल मुद्दस्सिर, अगली आयत आई है या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फानज़िर व रब्बका फकब्बिर व सियाबका फतहिर व रुज्ज़ फहजुर वला तमनुन तस्तक्सिर। सोनिया चादर ओढ़ के सोना लिया, तैनू नबूवत चादर ओढ़ के सोन वास्ते ते नहीं दी। कुम फानज़िर, उठ लोगों नू डराए कुरान पढ़ के, व रब्बका फकब्बिर, उन्होंने दस साडा इक्को ही रब है जिहड़ा सारियां तो वड्डा है। हैं जी ए कुरान दी आयत जदों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनाइयां ना, ਉਹੀ ਜਿਹੜੇ सादे कहते सन, ਉਹੀ ਜਿਹੜੇ अमीन कहते सन, उन्होंने ਜਿਹੜੇ लफज बोले मैं मिंबर ते बह के बोल नहीं सकता नबी के बारे।
گل انہیں تیکر ختم نہیں ہوئی. نبی پاک قرآن پڑھتے سن. کتنے پڑھیا؟ اوکاز دے میلے وچ، منہا دی منڈی وچ، جتھے جناب 4 لوگ کٹھے ہون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا کے قرآن پڑھنا شروع کر دین. تے جتھے جتھے نبی جاوے ابو جہل ابو لہب تے انہاں دی پوری ایک ٹیم بنی کہ تسی نبی دے نال رہنا. لفنگے لوسفراں نے کی کرنا جناب؟ جدوں بھی نبی پاک قرآن پڑھن تسی کی کرنا؟ مقام و تصدیتن، سیٹیاں مارنیاں، تالیاں مارنیاں. کی مارنیاں؟ ہاں. مسجد کھڑے ہو کے قرآن سننا ہو رے، مسجد کھڑے ہو کے قرآن پڑھنا ہو رے، اوکاز دی منڈی جا کے قرآن پڑھنا ہو رے. جی مسجد پڑھنے والے قاری قرآن نو جدوں وناس کردا ہے انہوں آخر تے کم از کم 25-30 ہزار روپیہ لبدا ہے. تے او دن یاد رکھو نا، جدوں رسول اللہ قرآن پڑھدے نے ادوں سر وچ پتھر وجدا ہے. گل سمجھ آ رہی ہے جنہاں نوں؟ تے او بولی جان بھئی تانوں کی پتہ قرآن کی ہے؟ تسی دیکھے ہی نہیں رسول اللہ دے او 13 سال کہ نبی پاک ادھروں قرآن پڑھدے نے، ادھروں جناب سیٹیاں تالیاں شروع ہو جاندیاں نے. میں ایک قرآن دی آیت تانوں آکھیا سی میں آخر تے پڑھاں گا جے میرا زندگی رہی، وقت ہویا تے وقت تو ہجے 2 منٹ ہے نے، میں جلدی نال قرآن دی آیت پڑھنی ہے. سبحان اللہ آکھو نا پھر. اے تسی سمجھو گے شاید مولوی صاحب میں گپا ماری جا رہے ہیں. ہیں جی اے قرآن سنن دی سزا، قرآن پڑھن دی سزا جڑی رسول اللہ نو دتی گئی ہے، قرآن پڑھن دی سزا. اے نہیں آکھیا تسی قرآن پڑھو. اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب نو آواز ہی انج دی دتی سی جڑا ایک دفعہ سن لیندا سی پھر وہ کافر رہ نہیں سی سکدا. اس آیت جڑی میں پڑھن لگا دی تفسیر عالمہ نے یہ گل لکھی ہے، وقال الذین کفروا، اس کافر نے آکھیا، وقالا اور کہا، الذین اس نے کفروا جڑا کافر سی. کنے آکھیا؟ کافر سی، مکے دا سردار سی، نا او دا ابو جہل سی. اس کافر نے آکھیا لا تسمعوا لہذا القرآن، محمد جدوں بھی قرآن پڑھے تسی قرآن نہیں سننا. میں قرآن دی آیت پڑھ رہے ہیں، ذمہ دار ہاں جناب دا. جی 24 پارے دے وچ آیت موجود ہے، وقال الذین کفروا، اور ان لوگوں نے کہا جنہوں نے کفر کیا. کیا کہا؟ لا تسمعوا، نہیں سننا، لہذا القرآن، اے قرآن جڑا محمد پڑھدا ہے، والغوا فیہ، ایک ہوندہ ہے قبلہ نہ سننا، ایک ہوندہ ہے ہاں. کلاس وچ 2 طرح دے بچے ہوندے نے، ایک ہوندے نے او جڑے پڑھدے نے، ایک ہوندے نے او جڑے نہیں پڑھدے، ایک ہوندے نے او جڑے نہ پڑھدے نے نہ پڑھن دیندے نے. ہیں جی اس طرح دے بچے ہوندے نے نا جی، اے ہر جگہ تے پائے جاندے نے. ایک ہوندے نے او جنہاں نے محنت کرنی ہے، ایک ہوندے نے او جنہاں نے نہیں کرنی. تے تیجی قسم دی مخلوق ہوندی ہے جنہاں نے نہ کرنی ہے نہ کرن. کدی اینوں انگل، کدی اینوں انگل، کدی اونوں سد، کدی اینوں سد، کدی ادھر رولا کدی ادھر رولا. انہاں دا مقصد یہ ہوندا ہے نہ پڑھاں گے نہ پڑھن دیاں گے، کیونکہ تسی پاس ہو گئے تے ساڈے ماں پیو نے تے سانوں لا پھا کر دینی ہے. ہیں جی وہ اپنے گوانڈیاں نو بڑا تنگ کردے نے. اے قرآن نہ سن دے تے کوئی مسئلہ نہیں سی، نہ سن دے قرآن تے اگلی گل سنو نا، والغوا فیہ، جدوں محمد قرآن پڑھے تسی شور پانا ہے. کی پانا ہے؟ شور پانا ہے. اینا شور پانا ہے کہ لعلکم تغلبون، تاکہ تہاڈی آواز اچھی ہو جاوے، محمد دا قرآن دب جائے. ہیں جی اے قرآن دی آیت میں سنائیے تانوں. اللہ پاک فرماندا ہے جدوں میرا نبی قرآن پڑھدا سی نا تے مکے دے کافر کی کہندے سن؟ قرآن نہیں سننا. چلو نہ سن دے آپ، ہور کوئی سن لیندا آن جان والا ہیں. منڈیاں وچ جاندے سن نا رسول اللہ تے اوتھے صرف مکے والے تھوڑی ہوندے سن، اوتھے تے آن گوان دے سارے لوگ اکٹھے ہوندے سن. میلیاں دے وچ قرآن سنانا، منڈیاں دے وچ قرآن سنانا. تے کافر اتھے جا کے کی کہندے سن؟ نہ سننا ہے نہ کسے نو سنن دینا ہے. جدوں بھی محمد قرآن پڑھے
تسی کی پانا ہے؟ شور پانا ہے۔ میں کہنا میرے واسطے قرآن پڑھنا بڑا آسان ہے، تسی مسجد وچ ممبر لوا دیتا ہے، میں اتنے بہ کے قرآن پڑھ رہا سنا رہا تمہیں، ہیں جی ہیں جی ہے نا جی۔ ساڈے کول حافظ قرآن ختم کریا سی انہوں ہار پھولاں دے دیندے ہاں، محفل اتے کوئی تلاوت کرن آوے پھول وکھرے دیندے ہاں، پیسے وکھرے دیندے ہاں، روٹی چنگی وکھری کھوانے ہاں، قربان جاواں کملی والیا تیری شان تو۔ کوئی سٹیج نہیں، کوئی بندہ نہیں، کوئی او بھگت نہیں، کوئی پھولاں دے ہار نہیں، تو قرآن پڑھدا ہے، ادھر سیٹیاں تاڑیاں پتہ نہیں کی بدتمیزیاں شروع ہو جاندیاں نے۔ جی اج دا کوئی بندہ ہوندا تے انہیں کہنا سی مول صاحب اے تسی جانو تے تہاڈا کام جانے، ساڈے تے ساڈے رشتہ داراں نے جینے حرام کر دیتے، وہ کہندے تو بھی یہ کام لگ گیا، تو بھی یہی کام لگ گیا ہے۔ تے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سنانا بند کسے نے سنیا نہیں سنیا، آپ نے پڑھیا ہے، کسے نے سنیا نہیں سنیا، آپ نے پڑھیا ہے، اور اینا پڑھیا ہے کہ جیدے کانے چے ایک لفظ دی آواز بھی گئی ہے نا، او دا دل چاندہ سی یار اگے سنیے تے صحیح کہندہ کی ہے، اینا پڑھیا قرآن۔ اوکاز دے میلے وچ جناب، منڈیاں وچ جناب، پھر ایتھے نہیں گل بنی، رسول اللہ طائف چلے گئے قرآن سنان، انہوں نے جو کچھ کیتا ہے وہ میں دسن دی لوڑ نہیں، وہ تواڈے سامنے ہر بچے نے پڑھیا ہوئے طائف والا واقعہ ہے جی۔ جدوں سارے پاسے بند ہو گئے، اللہ نے فرمایا سونے ہونے تو ہجرت کر مدینے آ، ہونے تو کی کر ہجرت کرتے مدینے آ۔ ٹائم پورا ہو گیا، میں انشاءاللہ مدینے تو کل دساں گا اگلے جمعے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔